تاکہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں دو لوگ ایسے ہیں جب تک کہ دنیا کے اندر اللہ ان کو ذلیل نہیں کر دیتا اس وقت تک کہ انہیں موت نہیں آتی ایک تو ماں باپ کو ستانے والا اس وقت تک دنیا سے نہیں جاتا جب تک کہ وہ ذلیل نہ ہو جائے وہ رسوا نہ ہو جائے دوسرا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرنے والا ایک ماں باپ کا دل دکھانے والا دوسرا رسول اعظم کی توہین